قادیانیوں نے ماڈل ٹاؤن لاہور کو خاص طور پر اپنی سرگرمیوں کا مرکز بنا لیا. یہاں آپ کو معلوم ہے کہ اس گراؤنڈ میں جو بلاک سی اور ڈی کے درمیان ہے وسیع, وہاں پر وہ اپنے جمعے کا اہتمام کر رہے ہیں. اس کے لیے ان کا اہتمام اتنا ہے کہ وہ سارے راستے بند کر دیتے ہیں, اس کے لیے ان کے والنٹیئر جو ہیں کھڑے ہوتے ہیں, کنٹرول کرتے ہیں. اس حوالے سے یہ ہے کہ جو فیصلے ہوئے بھی ہیں اجتماعی طور پر, سب سے پہلے یہ کہ فیصلہ ہوا کہ قادیانی غیر مسلم ہے, امت مسلمہ سے خارج. اور یہ فیصلہ ظاہر بات ہے کہ علماء کے فتوے تو بہت پہلے سے تھے, لیکن پاکستان میں کیونکہ پارلیمنٹ کے ذریعے طے ہوا ہے, اور خاص طور پر یہ بات جو ہے کہ اس وقت وزیر اعظم تھے ذوالفقار علی بھٹو, جو کوئی مذہبی آدمی نہیں تھے, اور ظاہر بات ہے کہ اس معاملے کے اندر ان کا ذاتی معاملہ اتنا نہیں تھا جتنا کہ یہ پارلیمنٹ میں آیا ہے. تحریک اٹھی زبردست, اور اس تحریک کی سربراہی بھی خالص غیر سیاسی شخصیت کر رہی تھی, اس لیے کہ اس سے تقریباً 20 سال پہلے جو تحریک چلی تھی ختم نبوت کی 1953 میں, تو اس کی جو تھی قیادت وہ مجلس احرار کے ہاتھ میں تھی, انہوں نے اس کا آغاز کیا تھا. اور وہ ظاہر بات ہے کہ خالص سیاسی جماعت بھی تھے, اور جو بھی جدوجہد کی آزادی ہند کی اس میں بھی ان کا حصہ تھا, لیکن یہ کہ اور وہ پھر تحریک پاکستان کے مخالف بھی تھے, اس لیے ان کی بات جو ہے اس کو سمجھا گیا کہ شاید یہ بھی کسی جو ہے, اگرچہ اس کے بعد انہوں نے طے کر دیا تھا پاکستان بننے کے بعد اب ہم سیاست میں حصہ نہیں لیں گے, لیکن یہ کہ بہرحال لوگوں کو یہ سوچنے کی گنجائش تھی کہ شاید یہ کوئی سیاسی اپنے پروگرام کے تحت انہوں نے اس مسئلے کو اٹھایا ہے, اگرچہ اس وقت پوری امت مسلمہ ان کے ساتھ متفق ہو گئی تھی. لیکن خاص طور پر 73-74 میں جب یہ تحریک اٹھی ہے, اس وقت تو ظاہر بات ہے کہ اس کی جو صدارت تھی اور ہاتھ میں جن کی قیادت تھی وہ مولانا سید محمد یوسف بن نوری رحمۃ اللہ علیہ تھے, جو خالص غیر سیاسی آدمی تھے, علمی آدمی تھے, بہت بڑے عالم تھے, اس میں کوئی شک. اس حوالے سے جو فیصلہ ہوا, اور وہ بھی ایک طرفہ نہیں تھا, قادیانیوں کو پورا موقع دیا گیا. اس وقت جو ان کے امیر تھے حافظ ناصر احمد, ان کو بلا کر ان کے پورے گروپ نے جا کر اپنا وہاں موقف پیش کیا ہے, لیکن بہرحال اس دیانتداری کا جو ہے انہیں کریڈٹ دیا جانا چاہیے کہ انہوں نے کھل کر کہا کہ ہاں ہم غلام احمد قادیانی کو نبی سمجھتے ہیں, پھر اس پر فیصلہ کیا ہے. اسی طریقے سے جو لاہوری انتہا شاخ ہے ان کو بھی پورا موقع دیا گیا. اس کے بعد جو ہے ظاہر بات ہے پارلیمنٹ نے فیصلہ کیا, یہ فیصلہ جو ہے کسی مذہبی جماعت کا نہیں. پھر اس کے بعد سوال پیدا ہوا کہ باقی تو جو لوگ ہیں ٹھیک ہے, وہ عیسائی بھی یہاں رہتے ہیں, ہندو بھی رہتے ہیں, سکھ بھی رہتے ہیں, وہ اقلیتیں ہیں مذہبی, لیکن ظاہر بات ہے ان میں سے کسی کا دعویٰ یہ نہیں ہے کہ ہم مسلمان ہیں, جبکہ قادیانیوں کا دعویٰ یہ کہ ہم مسلمان ہیں. اور اس کا نتیجہ یہ بھی نکالتے ہیں کہ جو غلام احمد قادیانی کی نبوت کو نہیں مانتے وہ کافر ہیں, وہ غیر مسلم ہیں. تو اس پہلو سے ان کا معاملہ جو ہے وہ بڑا ایک پیچیدہ معاملہ بن جاتا ہے کہ وہ مدعی ہے کہ ہم مسلمان ہیں, اور مسلمانوں کو دھوکہ دینے کے لیے وہ اسلامی شاعر کی پابندی کرتے ہیں. اب مسجد بناتے ہیں تو اسی شکل کی جو ہماری مسجدیں ہوتی ہیں, یا یہ کہ جمعہ ان کا ہو رہا ہے اگر وہ جمعہ, تو وہ ہے کہ جو ہمارا شعار ہے شاعر اسلامی میں داخل ہے. تو اس حوالے سے پھر ایک قانون یہ بنایا گیا کہ وہ شاعر اسلامی کی جو ہے وہ اجتماع جو ہے اظہار کے ساتھ نمایاں طور پر نہیں کر سکتے کہ تاکہ لوگوں کو دھوکہ ہو. تو اس قانون کے ہوتے ہوئے یہاں جو کچھ ہو رہا ہے اس پر یہ کہ کچھ تشویش ہوئی, اور اس ماڈل ٹاؤن کے جتنے بلاک ہیں ان میں جو جامع مساجد ہیں ان کے ائمہ جمع ہوئے کچھ عرصے پہلے, انہوں نے کہا کہ یہ اس کا کچھ ادانہ ہونا چاہیے. تو ان کی طرف سے ایک طے ہوا معاملہ کہ ایک یادداشت جو ہے یہاں پر بھیجی جائے ایس ایچ او صاحب کو, جس میں ان تمام چیزوں کا حوالہ دے کر اور ان سے پھر کہا جائے کہ اس معاملے کے اندر اپنا فرض منصبی ادا کرے, جو قانون ہے ملک کی اس کو نافذ کروائے, تاکہ اس سے جو ہے بات آگے بڑھے گی تو ظاہر بات ہے کہ وہ کسی امن و امان کا مسئلہ بن سکتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں اس کے لیے طے کیا گیا کہ چند جمعوں میں اس موضوع پر تمام لوگ تقاریر کریں تاکہ لوگوں کو اویئرنیس ہو جائے, اس لیے کہ بعض ہمارے خاص طور پر جدید تعلیم یافتہ لوگ جو ان چیزوں کو پسند نہیں کرتے, اب وہ اس مغالطے میں ہے کہ یہ مسلمانوں کا ایک فرقہ ہے, تو یہ تو فرقے واریت ہو گئی,
حالانکہ وہ مسلمانوں کا فرقہ نہیں ہے, ان کے غیر مسلم ہونے پر آپ کی پارلیمنٹ فیصلہ کر چکی ہے اور پوری دنیا میں مسلمان اس پر متفق ہیں, کوئی صرف پاکستان کے مسلمانوں کا معاملہ نہیں ہے. تمام علماء اور تمام فرقے متحد ہیں, شیعہ سنی دیوبندی بریلوی اہل حدیث سب کے تو متفق ہیں کہ وہ اس امت سے علیحدہ ہے اور وہ اصل میں وہ غیر مسلم ہے. اس حوالے سے آج میں نے اس موضوع کو اختیار کیا ہے, ورنہ واقعہ یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس موضوع کا حق جو ہے ہمارے ہاں کچھ لوگ ادا کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں امت کی طرف سے یہ گویا کہ ایک جو ہے ایک دامے اور جو سب کا جو معاملہ ہونا چاہیے اس کا حق ادا کر رہے ہیں, جس کو کہہ سکتے ہیں کہ فرض کفایہ ادا کر رہے ہیں. بہرحال میں آج چاہتا ہوں کہ سقید ختم نبوت کے بارے میں آپ سے گفتگو کروں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس عقیدے کی اہمیت کیا ہے. اہمیت یہ ہے کہ جو دعویٰ کرے نبوت کا وہ ملت اسلامی سے خارج, اور جو اس کے دعوے کو مانے وہ خارج. تو گویا کہ یہ تو اسلام اور کفر کے درمیان ایک لائن ہو گئی کہ جو اس کے ماننے والے ہیں وہ ایک طرف ہیں, جو نہیں مانتے وہ دوسری طرف. چنانچہ آپ کو معلوم ہے یہاں تک ہوا ہے کہ قائد اعظم کی نماز جنازہ سر ظفر اللہ خان نے پڑھنے سے انکار کیا, اور پھر میں کہتا ہوں کہ ان کو اس بات کا کریڈٹ دیا جانا چاہیے, ڈرا نہیں, کھڑا رہا وہاں موجود. اور جب اس سے کہا گیا تم شریک نہیں ہوتے, اس نے کہا کہ تم خواہ مجھے ایک مسلمان مملکت کا غیر مسلم وزیر مان لو, چاہے ایک غیر مسلم مملکت کا مسلمان وزیر مان لو, بہرحال میں ان کی نماز جنازہ نہیں پڑھوں گا. اگر تمہارے نزدیک میں غیر مسلم ہوں تو کیسے پڑھوں گا, اور میرے نزدیک جو ہے جس نے نہیں مانا غلام قادیانی کو تو وہ غیر مسلم ہے, تو قائد اعظم غیر مسلم ہوئے اس کے نزدیک, تو میں اس کی نماز جنازہ کیسے پڑھوں. تو بہرحال جن کی ڈیول ہز ڈیو کہ اس نے ولولہ اعتراف کیا, اعلان کیا, اور اپنے اس عقیدے کا جو منطقی نتیجہ نکلتا ہے اس کا اظہار کیا. یہ سوال بھی طے پوچھا گیا تھا غلام احمد قادیانی سے کہ یہ جو دوسرے مسلمان اپنے دعوے جو مسلمان ہیں وہ تو ہمیں غیر مسلم سمجھتے ہیں, ان کے بچے جو فوت ہو جائیں تو آیا ان کی بھی جنازہ نماز جنازہ ہم پڑھ سکتے ہیں؟ اس نے کہا نہیں, اس لیے کہ وہ اگر بڑے ہوں گے تو وہ تو غیر مسلم ہی ہوں گے, اپنے باپ دادا کے دین پہ جائیں گے. یہاں تک ان کا معاملہ واضح ہے, تو اصل معاملہ تو ان کی طرف سے ہے, اور دعوی نبوت جو ہے اصل میں اسلام اور کفر کے درمیان فرق بن جاتا ہے. اس حوالے سے ہمیں اچھی طرح بات کو سمجھنا چاہیے. اس میں جو منصوص دلائل ہیں ان میں سب سے اہم جو ہے قرآن مجید کی نص ہے, وہ آیت جو میں نے ابھی آپ کو پڑھ کر سنائی ہے, ماں کان محمد ابا احد من رجالکم. دیکھو مسلمانوں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے بندے اور رسول, وہ تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے حضور کو بیٹیاں دی ہیں, چار بیٹیاں تھیں آپ کی رضی اللہ تعالی عنہن, لیکن آپ کو بیٹا نہیں دیا, دیا تو لے لیا, بچپن ہی میں لے لیا. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بھی آپ کے دو بیٹے ہوئے, لیکن دونوں بچپن میں فوت ہو گئے. اور پھر آخری عمر میں آپ کو اللہ نے ایک بیٹا دیا جو کہ ماریا قبطیہ سے تھا, اس کو بھی اللہ نے اٹھا لیا. تو کوئی بیٹا کسی مرد کے باپ نہیں ہے, ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین, بلکہ وہ اللہ کے رسول ہیں اور نبیوں کے خاتم ہیں. اب آپ پر نبوت ختم ہو گئی, اور کوئی سلسلہ یہ کیوں یہ آیت آئی ہے, وَقَالَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا, اور اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا علم رکھتا ہے.